लीव अधेड़ उम्र दाढ़ी मूछों वाले शख्स का रूप धार चुका था और अब वो माइक के चेहरे की मरम्मत कर रहा था। माइक अपनी बेटी के बारे में सोच रहा था। दर्द की गोलियों ने इसे बहुत सुकून बख्शा था, मगर ये सुकून वक्ती था। कैंसर का मोजी मर्ज इसे तेजी से खा रहा था। लो भाई, अब आईने में अपनी शक्ल देख के मेरे फन की दाद दो। माइक आईने में अपनी सूरत देख के हैरान रह गया। इसकी शक्ल बिल्कुल बदल चुकी थी। लीव ने इसे एक नई शख्सियत अता कर दी थी। तुम्हारी तबीयत ठीक है माइक? लीव ने पूछा। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मेरी तरफ से कोई कोताही नहीं होगी। मुझ पर भरोसा रखो। इस काम के खत्म होने के बाद जब मैं बिस्तर पर पड़ जाऊंगा तो तुम मेरी बच्ची का ख्याल रखोगे। मैं तुम्हारी बच्ची को अपनी बेटी समझूंगा माइक, लीव ने कहा। इत्मीनान रखो, 2 रोज बाद तुम्हें $50,000 अदा कर दिए जाएंगे। माइक ने जेब से एक मुलाकाती कार्ड निकाला और उसकी तरफ बढ़ा के बोला, लीव, ये उस डॉक्टर का पता है जो मेरी बच्ची की देखभाल और इलाज कर रहा है। मैंने इससे फोन पर बात की थी और बता दिया था कि बहुत जल्द इसे $50,000 मिल जाएंगे। मुमकिन है रकम मिलने से पहले ही मुझे कुछ हो जाए। ऐसी सूरत में तुम मेरा ख्याल रखोगे ना? तुम्हें सिर्फ 50,000 का बैंक ड्राफ्ट बनवाकर इस डॉक्टर को भेजना होगा। तुम मेरा ये काम कर दोगे ना? लीव ने उससे हाथ मिला के वादा किया और माइक ने 2-3 गहरे गहरे सांस लिए। अब वो पूरी तरह मुतमईन दिखाई दे रहा था। उसने पुरसुकून आवाज में कहा, काम खत्म होते ही मैं रुखसत हो जाऊंगा। मैं अपनी बेटी से मिलना चाहता हूँ। मरने से पहले ज्यादा से ज्यादा वक्त उसके साथ गुजारना चाहता हूँ। मैं रकम का इंतजार नहीं करूंगा। तुम्हें कोई एतराज तो नहीं है? नहीं माइक, काम खत्म करके तुम जा सकते हो। इसी लम्हे मैगी ने आके ऐलान किया कि वो रात के जासूस पीटर के नकील डालने के लिए तैयार है। लीव ने घड़ी देखी और बोला, हम भी जा रहे हैं। तुम यहाँ वापस पहुंचोगी तो केन का एक आदमी माल लेने के लिए मौजूद होगा। हमारे आने तक इसे रोके रखना। मैगी ने इस बात में सर हिला दिया और माइक से नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। माइक ने उसका शुक्रिया अदा किया। 5 मिनट बाद वो दोनों लॉबी में दाखिल हुए। 2 बूढ़े जोड़े उस वक्त भी बैठे बातें कर रहे थे। किसी ने उन पर तवज्जो नहीं दी। लीव के हाथ में ब्रीफ केस था। लॉबी के एक कोने में वो आरामदेह सोफों पर बैठ गए। लीव ने ब्रीफ केस से कागजात का पलंदा निकाला और वो दोनों कागजात को इस अंदाज में देखने लगे जैसे किसी बड़ी कंपनी के नुमाइंदे हों। वेटर के आने पर लीव ने चाय और सैंडविचेस मंगवा लिए। थोड़ी ही देर बाद इन्हें जासूस पीटर दिखाई दिया। वो गिरदोपेश का जायजा लेता हुआ बाहर स्विमिंग पूल की तरफ चला गया। 2:05 पर 2 मुसल्लह मुहाफिज लॉबी में दाखिल हुए और नाइट पोर्टर से बात करने लगे। उन्होंने चाबियां पोर्टर के हवाले की और चले गए। हर काम अपने वक्त पर हो रहा है, लीव ने सरगोशी में कहा। मेहमानों की कीमती चीजें तिजोरी में पहुंच चुकी हैं। हम विल्बर और मारिया के आने का इंतजार करेंगे और फिर चल देंगे। 10 मिनट बाद विल्बर और मारिया लॉबी में दाखिल हुए। मारिया लिफ्ट की तरफ चल दी। विल्बर ने पोर्टर से चाबी ली और अपनी बीवी के पीछे चल दिया। माइक पसीने में शराबुर हो रहा था। ये उसका पहला जुर्म था। उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। लीव ने कागजात दोबारा ब्रीफकेस में रख दिए। वो विल्बर और मारिया के ऊपर जाने के बाद 5 मिनट तक रुके रहे, फिर उठ के लिफ्ट की तरफ चल दिए। पोर्टर नाश्ते की फहरिस्त में उलझा हुआ था। उसने उनकी तरफ देखने की जहमत भी गवारा नहीं की। फिंटोश दाएं घुटने को मलता हुआ टेरिस से ड्राइंग रूम में दाखिल हुआ। उसने 15 मिनट तक अनीता के बराबर दुआ मांगने की अदाकारी की थी। उसका ख्याल था कि अनीता की दुआ जल्द खत्म हो जाएगी, मगर वो बड़े सब्र और सुकून से घुटनों के बल आंखें बंद किए किताब मुकद्दस की तिलावत कर रही थी। फिंटोश के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया और वो चुपके से उठ के ड्राइंग रूम में आ गया। रॉबर्टो कुर्सी पर पैर फैलाए बैठा था। सिगरेट उसके होठों से लटक रहा था। फिरदोस ने कलाई की घड़ी पर नजर डाली। 2:05 हुए थे। उसने सहमे हुए रॉबर्टो से मुखातिब होकर कहा, विल्बर और मारिया आने ही वाले होंगे। तुम मियाँ को संभालना, मैं बीवी पर काबू पा लूंगा। रॉबर्टो ने इस बात में सर हिलाया। वो अनीता के बारे में सोच रहा था। इस जलील औरत ने इसे खौफजदा कर दिया था। वो इसे बद्दुआएं दे रही थी। पेड्रो की मौत का जिम्मेदार वो इसी को समझती थी। फिंटोश फिर टेरिस पे पहुंच गया। अनीता अब भी घुटनों के बल बैठी थी। उसके होंठ हिल रहे थे। वो फौरन ही वापस ड्राइंग रूम में आ गया। इत्मीनान रखो मेरे दोस्त, रॉबर्टो ने कहा। वो कर भी क्या सकती है? उसके पास पिस्तौल नहीं है। वो दुआएं मांग रही है। औरत अपने किसी प्यारे के मरने पर दुआ करती है तो वो इतनी ही लंबी होती है।
اگر فنٹوش کو یہ معلوم ہو جاتا کہ انیتا گھٹنوں کے بل جھکی دعا نہیں کر رہی ہے تو اسے شدید دھچکا پہنچتا۔ حقیقت یہ تھی کہ پیڈرو کی موت نے اسے بکھیر دیا تھا، توڑ پھوڑ کے رکھ دیا تھا۔ اسے کسی بات کا ہوش نہیں تھا۔ وہ آنکھیں بند کیے تصور میں ہسپتال کے بستر پر اپنے شوہر کی لاش دیکھ رہی تھی۔ ریڈیو کی ہولناک خبر اس کے کانوں میں گونج رہی تھی۔ شادی کے بعد سے انیتا نے پیڈرو کو اپنی جان سے زیادہ عزیز رکھا تھا، اسے کسی قسم کی تکلیف نہیں ہونے دی تھی۔ آج وہی پیڈرو سسک سسک کر اور ایڑیاں رگڑ رگڑ کے دم توڑ چکا تھا۔ اس نے اپنی زندگی کے حسین ترین لمحات پیڈرو کے ساتھ گزارے تھے اور وہ ان لمحات کو مرتے دم تک نہیں بھول سکتی تھی۔ انیتا نے اپنے سسر کے کھیتوں میں جان توڑ محنت کی تھی، وہ اس وقت بھی خوش تھی، مگر پیڈرو خوش نہیں تھا۔ وہ اسے زبردستی پیراڈائز سٹی لے آیا تھا۔ خوش قسمتی سے اسے ہوٹل روز میں جز وقتی ملازمت مل گئی تھی۔ پیڈرو نے اسے بارہا یقین دلایا تھا کہ بہت جلد اسے اچھی ملازمت مل جائے گی، مگر اس کا یہ خواب شرمندہ تعبیر نہ ہو سکا تھا۔ وہ اس معاملے میں بہت بدقسمت ثابت ہوا تھا۔ انیتا کو رابرٹو سے شدید نفرت محسوس ہو رہی تھی۔ اس بے غیرت اور مطلبی شخص نے پیڈرو کو لالچ کی آگ میں جھونک دیا تھا۔ اس کا خون کھول رہا تھا، اس کے سر میں زبردست دھماکے ہو رہے تھے اور رفتہ رفتہ وہ ہوش و حواس کھوتی جا رہی تھی۔ اس کے وجود کا ایک ایک ریشہ انتقام انتقام چیخ رہا تھا۔ اس کا سب سے بڑا دشمن رابرٹو تھا جس نے پیڈرو کو موت کے منہ میں دھکیل دیا تھا، پھر فنٹوش تھا جس نے دولت کے لالچ میں اس سے جھوٹ بولا تھا، پھر وہ سارجنٹ ٹام تھا جس نے اس کے شوہر کو گولی ماری تھی۔ انیتا ان سب سے انتقام لینا چاہتی تھی، انہیں عبرتناک سزائیں دینا چاہتی تھی۔ ادھر ولبر اور ماریا اپنی پرائیویٹ لفٹ میں اپنے فلیٹ کی طرف بڑھ رہے تھے۔ ماریا بے حد خوش تھی، آج اس کی قسمت زوروں پر تھی۔ اس نے جوئے میں $20,000 جیتے تھے۔ ولبر بری طرح تھک چکا تھا، وہ فلیٹ میں جاتے ہی سونا چاہتا تھا۔ ماریا اور ولبر آگے پیچھے ڈرائنگ روم میں داخل ہوئے اور اسی لمحے ایک مضبوط اور کھردرے ہاتھ نے ماریا کی نازک سراہی دار گردن کو گرفت میں لے لیا۔ ماریا کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ کسی تندرست اور غلیظ مرد نے اسے اپنی سخت گرفت میں لے رکھا تھا۔ ایک لمحے کو تو وہ سن ہو کے رہ گئی، پھر چلا کے بولی، دور ہٹ جاؤ ذلیل انسان۔ ولبر کے سامنے ایک پستہ قد کیوبا کا باشندہ کھڑا تھا، اس کے دائیں ہاتھ میں پستول دبا ہوا تھا۔ ولبر کا دل ڈوب رہا تھا۔ وہ غلیظ غیر ملکی اس کے فلیٹ پر قابض تھے اور ان کے ارادے نیک نہیں تھے۔ ماریا خود کو آزاد کرانے کے لیے تیزی سے ہاتھ پاؤں چلا رہی تھی۔ فنٹوش نے اسے چھوڑ دیا اور چاقو کی دھار پر انگلی پھیر کے بولا، میں کسی بھی قسم کی ہنگامہ آرائی کو پسند نہیں کرتا، اطمینان رکھو اور سکون سے بیٹھ جاؤ۔ دونوں میاں بیوی خاموشی سے صوفے پر بیٹھ گئے۔ ماریا نے بے خوفی سے اپنا بیگ فنٹوش کی طرف اچھال دیا اور انہیں فلیٹ سے نکل جانے کی ہدایت کی۔ وہ اتنی تیزی سے بڑھا کہ ولبر اور ماریا کو سنبھلنے کا موقع بھی نہیں مل سکا۔ فنٹوش کا تیز دھار چاقو لہرایا اور ماریا کے خوبصورت لباس کا اوپری حصہ کٹ گیا۔ ماریا کے منہ سے مغلظات کا طوفان ابل پڑا۔ فنٹوش نے مسکرا کے کہا، لباس کی طرح تمہاری گوڑی چمڑی بھی کٹ سکتی تھی۔ اب اگر تم نے زیادہ چوں چاہ کی تو میں تمہاری ناک کاٹ دوں گا اور کٹی ہوئی ناک سے تم بہت بھیانک لگو گی۔ ماریا کو اپنی خوبصورتی دنیا کی ہر شے سے زیادہ عزیز تھی۔ اس کا غصہ جھاگ کی طرف بیٹھ گیا اور اس نے سہم کے ولبر کا بازو تھام لیا۔ ولبر کو احساس تھا کہ رابرٹو اس کے عقب میں پستول لیے مستعد کھڑا ہے، وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے ایک گہرا سانس لیا اور بولا، ماریا، یہ لوگ تمہارے زیورات لینے آئے ہیں، انہیں اتار کے فرش پر پھینک دو، پھر یہ لوگ چلے جائیں گے۔ کپ کپاتی انگلیوں سے ماریا ایئرنگ اتارنے لگی، لیکن فنٹوش نے نفی میں سر ہلا کے کہا، نہیں خاتون، زیورات اتارنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم کیوبا کے غریب اور غلیظ لوگ تمہارے لاکھوں کے زیورات لے کے کیا کریں گے؟ ہم یہاں لمبی رقم لینے آئے ہیں۔ مسٹر ولبر سلاس، $25 لاکھ میں ہمارا کام چل جائے گا۔ ہمارے پاس اتنی رقم نہیں ہے۔ فنٹوش مسکرا کے بولا، تمہارے پاس نہیں ہے مگر تمہارے باپ کے پاس تو ہے۔ ہم انتظار کریں گے، تم اپنے پیارے ڈیڈی کو فون کرو اور اسے بتاؤ کہ ہمیں $25 لاکھ چھوٹے نوٹوں کی شکل میں نہ ملے تو ہم تمہاری خوبصورت بیوی کے قتلے بنا دیں گے اور تمہارا جسم پارچوں کی شکل میں رہ جائے گا۔ ٹیرس میں انیتا یہ دھمکیاں سن رہی تھی۔ اس نے بڑا سا تیز دھار چاقو مضبوطی سے تھام رکھا تھا۔ تجوری کا دروازہ کھلا پڑا تھا اور لیو ایک مقبول گیت گنگناتے ہوئے چھوٹے بکس بڑی تیزی اور مشاقی سے کھول رہا تھا۔ وہ بکس کھول کھول کے مائک کے حوالے کرتا جا رہا تھا۔
مائک زیورات وغیرہ بریف کیس میں ڈال کے بکس ایک طرف رکھ دیتا تھا۔ آدھے گھنٹے میں لیو نے تمام بکس کھول دیے۔ 5 منٹ میں وہ چھت پر پہنچ چکے تھے۔ لیو نے نیچے ٹیرس میں دیکھا اور ڈرائنگ روم میں روشنی دیکھ کے اس کا جسم تن گیا۔ وہ سرگوشی میں بولا، ٹھہرو، وہ دونوں ابھی سوئے نہیں ہیں۔ نیچے ٹیرس میں انیتا تک اس کی سرگوشی پہنچ گئی اور اس نے خود کو ایک بڑے گملے کے پیچھے چھپا لیا۔ اس نے اوپر دیکھا، 2 آدمی چھت سے ٹیرس میں اتر رہے تھے۔ لیو نے سرسری نظر سے نیم تاریک ٹیرس کا جائزہ لیا اور بولا، ٹھیک ہے مائک، ہم وقت ضائع نہیں کر سکتے، آؤ چلو۔ وہ دونوں دبے قدموں ڈرائنگ روم کی طرف بڑھ گئے۔ انیتا بڑے غور سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ لیو نے ڈرائنگ روم میں جھانک کے دیکھا اور اس کا جسم پھر تن گیا۔ وہ سیدھا کپڑوں میں ملبوس ایک شخص اس کی طرف پشت کیے کھڑا تھا۔ اس نے ولبر اور ماریا کے سروں کے پچھلے حصے دیکھے۔ وہ دونوں صوفے پر بیٹھے تھے۔ اس نے ایک مضبوط جثے کے پستہ قد شخص کو چاقو لیے دیکھا اور صورتحال اس کی سمجھ میں آ گئی۔ اس نے چاقو والے شخص کو کہتے سنا، مسٹر ویلبر، اپنے ڈیڈی کو فون کر کے کہو کہ وہ فوراً $25 لاکھ کا انتظام کرے۔ سنا تم نے؟ دونوں بدماشوں نے تاوان وصول کرنے کے لیے انہیں یرغمالی بنا رکھا تھا۔ اس نے پلٹ کے مائک کو سرگوشی میں ہدایت دی اور پیچھے ہٹ گیا۔ مائک نے پستول سے پہلے موٹے شخص کو شکار بنایا، پھر چاقو والے شخص پر سوئی چلا دی۔ ان کے دیکھتے ہی دیکھتے دونوں فرش پر ڈھیر ہو گئے۔ مائک نے تیسری گولی ماریا کی گردن میں پیوست کر دی۔ اس نے پھر نشانہ لیا اور ٹریگر دبا دیا۔ سوئی اس کے چوتھے شکار ولبر کی موٹی گردن میں جا گھسی۔ وہ دونوں ڈرائنگ روم میں داخل ہوئے تو ان کی مزاحمت کے لیے کوئی بھی بیدار نہیں تھا۔ 10 منٹ بعد ہی وہ ماریا کے زیورات کے لیے تجوری والے کمرے میں پہنچ چکے تھے اور اس کے 15 منٹ بعد تمام مال کین کے اڈے کی طرف جا رہا تھا۔ مائک نے میک اپ اتار کے ڈرائیور کی وردی پہنی اور لیو سے مخاطب ہو کے بولا، 1 گھنٹے بعد ایک فلائٹ لاس اینجلس جا رہی ہے، میں مزید انتظار نہیں کر سکتا۔ تمہارا کام ختم ہو چکا ہے، لیو نے مسکرا کے کہا، تم نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے، تم فکر مت کرو، 2 دن بعد میں $50,000 کا ڈرافٹ ڈاکٹر کو بھیج دوں گا۔ دونوں نے گرم جوشی سے مصافحہ کیا۔ میگی ایک طرف خاموش کھڑی تھی، اس کی آنکھوں سے آنسو ٹپ ٹپ بہہ رہے تھے۔ مائک نے دونوں کا شکریہ ادا کیا، رسمی الوداعی کلمات کہے اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ انیتا ڈری سہمی ڈرائنگ روم میں داخل ہوئی۔ فنٹوش اور روبرٹو ساکت و صامت فرش پر پڑے تھے۔ فنٹوش کے قریب پستول پڑا تھا جسے انیتا نے اٹھا لیا۔ اس کا ذہن تیزی سے کام کر رہا تھا۔ پھر بعد اس کی سمجھ میں آ گئی کہ اس کی تباہی و بربادی کے ذمہ دار روبرٹو اور فنٹوش اس کے رحم و کرم پر ہیں۔ اس نے بے رحمی سے روبرٹو کے منہ پر ٹھوکر مار دی، مگر وہ اسی طرح ساکت پڑا رہا۔ اس کے ہونٹوں پر انتہائی زہریلی مسکراہٹ بکھر گئی۔ اس نے پستول پھینک دیا اور اپنا چاقو نکال کے اس کی تیز دھار پر انگلی پھیرنے لگی۔ انیتا نے فنٹوش پر نظر ڈالی جس نے اس سے جھوٹ بولا تھا۔ اس نے جھک کے فنٹوش کی تلاشی لی اور وہ سیاہ بکس برآمد نہ ہو سکا جس سے بموں کو پھوڑا جا سکتا تھا، اور یوں فنٹوش کا جھوٹ ثابت ہو گیا۔ اس نے شدید نفرت سے اس کے منہ پر تھوک دیا اور چاقو اپنے لباس میں اڑس لیا۔ وہ فنٹوش کو گھسیٹتی ہوئی ٹیرس میں لے آئی۔ وہ واپس آئی تو اس کا جسم پسینے میں شرابور ہو رہا تھا اور سانس پھولی ہوئی تھی۔ پھر وہ روبرٹو کے بھاری بھرکم وجود کو بمشکل تمام گھسیٹتی ہوئی ٹیرس میں لے گئی۔ وہ ان خبیثوں سے تھوڑی دور کھڑی ہو گئی۔ انیتا نے چاقو نکالا اور گھٹنوں کے بل جھک گئی۔ اس نے فنٹوش کی بائیں آنکھ کی پلک اٹھائی اور چاقو اس کی آنکھ میں گھسا کے گھما دیا۔ دوسری آنکھ کا بھی اس نے وہی حشر کیا۔ پھر وہ نفرت سے بولی، تمہاری آنکھوں کا نور میں نے چھین لیا ہے اور اب کوئی بھی تمہارے پاس مدد کرنے نہیں آئے گا۔ میری طرح تم کسی کو دھوکہ نہیں دے سکو گے۔ خون فنٹوش کی آنکھوں سے بہنے لگا اور انیتا گھٹنوں کے بل روبرٹو کے برابر بیٹھ گئی اور سرد لہجے میں بولی، تمہارا جرم سب سے بڑا ہے کمینے، تم نہ ہوتے تو آج میرا پیڈرو زندہ ہوتا۔ انیتا نے چاقو دونوں ہاتھوں میں تھام کے بلند کیا اور پوری قوت سے روبرٹو کی پشت میں بھونک دیا۔ کو پھٹنے پر انیتا اٹھ کھڑی ہوئی۔ غسل خانے میں جا کے اس نے اپنے خون آلود ہاتھ دھوئے اور پھر چاقو بھی دھو لیا۔ اس کا انتقام ابھی پورا نہیں ہوا تھا۔ ابھی تو وہ سارجنٹ ٹام باقی تھا جس نے پیڈرو کو گولی ماری تھی، مگر وہ کہاں ملے گا؟ وہ اسے کس طرح تلاش کرے گی؟ وہ ڈرائنگ روم میں آ گئی اور سارجنٹ ٹام کے گھر کا نمبر ٹیلی فون ڈائریکٹری میں دیکھنے لگی۔ 5 منٹ میں اس نے ٹام کے گھر کا نمبر ڈھونڈ لیا، ساتھ ہی اس کے گھر کا پتہ بھی تھا جسے انیتا نے ذہن نشین کر لیا۔
सार्जेंट टॉम को हलाक करना आसान नहीं था। उसने चाकू फेंक के रॉबर्टो को पिस्तौल उठा लिया। टॉम ने उसके शौहर को गोली मारी थी और अनीता इस गोली का जवाब गोली से देना चाहती थी। 7:30 बजे सार्जेंट टॉम अपनी हसीनो जमील और सलीकामंद बीवी के साथ बावर्ची खाने में छोटी मेज पर बैठा नाश्ता कर रहा था कि तिलाई घंटी बज उठी। टॉम ने कैरविल को दरवाजा खोलने का इशारा किया और वो बुरा सा मुंह बना के उठ गई। राहदारी से होके वो सदर दरवाजे पर पहुंच गई। दरवाजा खोलते ही इसे हैरत का धचका लगा। क्यूबा की एक नौजवान औरत इसे घूर रही थी। उसके चेहरे पर वहशत थी। ये अनीता थी। दायां हाथ उसने पुश्त के पीछे कर रखा था जिसमें पिस्तौल दबा हुआ था। वो धीमी आवाज में बोली, मैं सार्जेंट टॉम से मिलना चाहती हूँ। मैं उनकी बीवी हूँ, कैरविल ने मुस्कुरा के कहा। वो नाश्ता कर रहे हैं। 10-15 मिनट बाद आप उनसे मिल सकेंगी। आपका नाम क्या है? अनीता इस खूबसूरत औरत को बगौर देख रही थी और सोच रही थी कि अगर मैंने इसके शौहर को हलाक कर दिया तो ये भी मेरी तरह उजड़ जाएगी। वो संजीदगी से बोली, मुझे अनीता पेड्रो कहते हैं। सार्जेंट टॉम मेरे शौहर के बारे में मुझसे बात करना चाहते थे। आपको पुलिस हेडक्वार्टर जाना चाहिए था, कैरविल ने कहा। ठहरिए, मैं उनसे पूछती हूँ। कैरविल बावर्ची खाने में पहुंची और इसे अनीता के बारे में बताया। टॉम कुर्सी से उछला, कैरविल को एक तरफ धकेला और दाहदाली की तरफ दौड़ पड़ा। अनीता सदर दरवाजे से 2 कदम दूर खड़ी थी। तुम सार्जेंट टॉम हो? अनीता ने पूछा। टॉम ने अनीता की सियाह चमकदार आंखों में आंखें डाल दी और इसी लम्हे एक सर्द सी लहर उसकी रीढ़ की हड्डी में सरायत कर गई। उसकी छठी हिस्स इसे खबरदार कर रही थी। अनीता ने टॉम पर अपने शौहर के कत्ल का इल्जाम लगाते हुए पिस्तौल उसके सीने की तरफ कर दिया और ड्रैगर दबा दिया। टॉम लड़खड़ाया और जमीन पर गिर गया। अनीता ने उस पर 3 मजीद फायर किए और पलटकर भागने लगी। कैरविल ने गोली चलने की आवाज सुनी और टॉम को गिरते देखा तो उसके मुंह से चीख निकल गई और उसने आंखें बंद कर लीं। फिर उसने अपने आप पर काबू पाया और दौड़कर टॉम के करीब पहुंच गई और इसी लम्हे टॉम उठ बैठा। मैं तो समझी थी कि तुम मर गए हो, कैरविल ने हैरत से कहा। मैं भी यही समझा था, टॉम ने अपने सीने और पहलू का जायजा लेते हुए कहा। टॉम खड़ा हुआ और उस तरफ दौड़ने लगा जहां अनीता गई थी। कैरविल इसे मना करती रह गई मगर उसने एक नहीं सुनी और पूरी कुव्वत से दौड़ता रहा। उसने पलटकर कैरविल को कैप्टन फ्रेड को फोन करने की हिदायत की थी। उसे यकीन था कि वो पागल औरत ज्यादा दूर नहीं गई होगी। दूसरी गली के वस्त में टॉम की मुठभेड़ हॉकर टेड से हो गई। टॉम के इस्तफसार पर टेड ने बताया कि क्यूबा की औरत चौथी गली के गिरजा में गई है। 10 मिनट में टॉम गिरजाघर पहुंच गया। उसका सांस धोखनी की तरह चल रहा था। टॉम की नजर पुलिस की गश्ती कार पर पड़ी और वो जोर जोर से हाथ हिलाने लगा। कार रुक गई और उसमें से 2 मुसल्लह पुलिस अफसर निकल के टॉम के करीब पहुंच गए। इसी लम्हे एक और पुलिस कार सायरन बजाती पहुंच गई। कार के रुकते ही मैक्स जस्ट लगा के उतरा और टॉम के पास पहुंच गया। उसने छूटते ही पूछा, ये क्या हो रहा है? अनीता पेड्रो का ज़हनी तवाज़ुन बिगड़ चुका है, टॉम ने जवाब दिया। उसने मुझे हलाक करने की कोशिश की थी लेकिन पिस्तौल में खाली कारतूस भरे हुए थे। वो गिरजा के अंदर है। मुसल्लह पुलिस वालों ने गिरजा को 2 तरफ से घेर रखा था। टॉम गिरजा में बेधड़क दाखिल हो गया। मैक्स उसके पीछे था। गिरजा के सिरे पर मोमी शमएं जल रही थीं और वहीं फर्श पर अनीता खून में लथपथ पड़ी थी। एक चाकू दस्ते तक उसके सीने में धंसा हुआ था। विल्बर ने आंखें खोल दी और पलकें झपकाते हुए ड्राइंग रूम का जायजा लेने लगा। उसने सर को 2-3 झटके दिए, फिर बराबर में लेटी हुई मारिया को देखने लगा जो बेदार हो रही थी। दूसरे ही लम्हे उसने आंखें खोल दी और दोनों एक दूसरे को हैरत से देखने लगे। क्या हुआ विल्बर, वो लोग चले गए? मारिया ने पूछा। हमें ख्वाब आवर दवा दी गई थी, विल्बर ने कहा। मेरा ख्याल है वो लोग जा चुके हैं। मुझे तो ये सब एक भयानक ख्वाब लगता है, मारिया गले को मलते हुए बोली और फिर उसके मुंह से चीख निकल गई। उफ खुदाया, वो लोग मेरे जेवरात ले उड़े हैं। मारिया सोफे से खड़ी हो गई। मारिया, विल्बर ने चिल्ला के कहा, परेशान होने की जरूरत नहीं है, सुकून से बैठ जाओ। मगर मेरे जेवरात, डैडी क्या कहेंगे? वो लोग मेरे लाखों के जेवरात ले गए हैं। तुम्हारे जेवरात महफूज हैं, विल्बर ने मुस्कुरा के कहा। ये चीखना चिल्लाना बंद करो। कहाँ हैं मेरे जेवरात? तिजोरी में महफूज हैं। पागल तो नहीं हो गए हो? जेवरात तिजोरी में कैसे पहुंच गए? मारिया, तुम नकली जेवरात पहने हुए थी। मैंने तुम्हारे डैडी से वादा किया था
کہ تمہیں اصلی زیورات بہت کم پہنایا کروں گا، اور تم ضد کرو گی تو بالکل ویسے ہی نقلی زیورات تمہیں پہننے کے لیے دے دوں گا۔ نقلی زیورات؟ تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ جب تمہارے ڈیڈی نے تمہیں یہ زیورات دیے تھے تو انہوں نے مجھے علیحدگی میں لے جا کے بتایا تھا کہ ان زیورات کے ہو بہو نقلی زیورات ہانگ کانگ سے بنوائے ہیں، اور کوئی ماہر ہی ان میں امتیاز کر سکتا ہے۔ اف خدایا، یہ تم کیا کہہ رہے ہو ولبر؟ ولبر نے تجوری سے چمڑے کا ایک تھیلا نکالا اور اسے کھول کے زیورات ماریا کے قدموں میں ڈال دیے۔ ماریا آنکھیں پھاڑے چمکتے دمکتے اصلی زیورات کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے اور وہ ولبر سے لپٹ کے بولی، مجھے افسوس ہے ولبر، میں آئندہ زیورات پہننے کے لیے ضد نہیں کروں گی۔ اب تم آرام کرو، مجھے پولیس کو طلب کرنا پڑے گا۔ ولبر یہ کہہ کے فون کے پاس پہنچ گیا۔ ریسیور اٹھا کے اس نے نمبر ڈائل کیا اور مسکراتے ہوئے ماریا کو دیکھنے لگا، جو رقص کے سے انداز میں ٹیرس کی طرف بڑھ رہی تھی۔ آپریٹر سے ولبر کا رابطہ قائم ہی ہوا تھا کہ ٹیرس سے ماریا کی دل دہلا دینے والی چیخیں سنائی دینے لگیں۔ ماریا نے ٹیرس میں فنٹوش اور رابرٹو کی کٹی ہوئی لاشیں دیکھ لی تھیں۔